تو पुराने ज़मानों के अंदर जो मुल्कों के नाम थे, जो मुल्कों की बाउंड्री थी, वो आज के ज़माने की बाउंड्री और नामों से डिफरेंट है। मिसाल के तौर पर अगर आज हम शाम का नाम लें, मुल्क शाम, तो उससे सिर्फ़ मुराद सीरिया लिया जाता है बस। लेकिन जैसे कि आप लोगों को मैप के ऊपर नज़र आ रहा है कि शाम के अंदर आपको उर्दन जो कि जॉर्डन है, वो भी नज़र आ रहा है। हिम्स वो भी नज़र आ रहा है। मिस्र वो भी इसमें नज़र नहीं आ रहा लेकिन अ, इसी के अंदर था। तो शाम उस ज़माने में बहुत एक बड़ा एरिया था जिसमें बहुत ज़्यादा मुल्क शामिल थे, जो कि आजकल के ज़माने में हैं। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह अ, हिंद कहा जाता है ना, हिंद, पुराने ज़मानों के अंदर जब हिंदुस्तान का नाम लिया जाता था, तो कराची से लेकर जो इंडिया है, बांग्लादेश है, सबको सब साथ में इंक्लूड किया जाता था। लेकिन बाद में ये आपस में डिवाइड हो गए, पाकिस्तान बन गया, इंडिया बन गया, बांग्लादेश अलग से बन गया। तो बिल्कुल इसी तरह हुआ। उस ज़माने में अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में जब शाम का लफ़्ज़ इस्तेमाल किया जाता था, तो उर्दून भी उसके अंदर शामिल है, मिस्र भी शामिल है, शाम भी शामिल है, दिमश्क भी है, वगैरह-वगैरह। तो आपको स्क्रीन के ऊपर 4 एरोज़ नज़र आ रहे होंगे। एक पर्पल रंग का है, एक ब्लैक कलर का है, एक ग्रीन कलर का है, एक रेड कलर का है। तो थोड़ा-सा अगर हम रिवाइज़ करें, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब वो इराक और फ़ारिस और ईरान को फ़तह करने से फ़ारिग हो गए, तो उन्होंने अपनी जो तवज्जो है वो अब शाम की तरफ कर ली है, जो कि ईसाइयों का मुल्क है, जो कि दूसरी बड़ी पावर है उस ज़माने की। तो 4 लश्कर भेजे। पहला लश्कर जो कि पर्पल कलर में आपको नज़र आ रहा है, ये अम्र बिन आस का है, जो कि बैतुल मक़दिस की तरफ गया। दूसरा लश्कर उर्दुन की तरफ गया, जिसको हम शुरहबील बिन हसना है, उर्दुन आजकल जॉर्डन है। और तीसरा लश्कर हज़रत अबू सुफ़ियान के बेटे यज़ीद बिन अबी सुफ़ियान जो कि दिमश्क की तरफ गया। और चौथा लश्कर जो है वो ये अबी उबैदा बिन जर्राह का जो कि हिम्स की तरफ गया, वो गया। ठीक हो गया? ये कितने लश्कर हो गए? 4 लश्कर हो गए। खालिद बिन वलीद का लश्कर कहाँ पर है? वो तो हीरा में नहीं था। वो हीरा में है। अब जब ये 4 लश्कर पहुँचे, तो इनकी तादाद आपस में कितनी थी? तकरीबन 30-40 हज़ार की तादाद थी, चारों लश्करों की मिला के। और रोम वालों की जो तादाद थी, वो तकरीबन 2.5 लाख के लगभग थी। अब इन चारों लश्करों ने आपस में एक जगह मिलकर जिसको यरमूक आपको सामने स्क्रीन पे यरमूक नज़र आ रहा होगा। मैं इसको अंडरलाइन भी कर देता हूँ। या ये देखें यहाँ पर और ये जो एक आपको नज़र आ रहा है ये वाला, ये यरमूक है और ये जो आपको ब्लू रंग की नज़र आ रही है ये वाली, ये क्या है? ये नहर यरमूक है। यरमूक कैनाल है। तो इन चारों लश्करों ने जो कि 30-40 हज़ार का था, यहाँ पर मिलकर रूम वालों का जो कि 2,500 का 2.5 लाख का लश्कर था, वहाँ मिलकर आपस में लड़ने का फैसला किया। जब ये आमने-सामने हुए, तो मुसलमानों को लगा कि हम तादाद के अंदर थोड़े हैं, तो उन्होंने खत लिखा किनको? हज़रत अबू बकर को। हज़रत अबू बकर को खत लिखा कि हम तादाद में थोड़े हैं, हमारी कुछ हेल्प कीजिए। हज़रत अबू बकर ने खत लिखा फ़ारिस में, हीरा में हज़रत खालिद बिन वलीद को, जो कि वहाँ पर 20,000 के लश्कर के साथ थे, कि तुम ऐसा करो कि अपने 20,000 के लश्कर को हाफ़ डिवाइड करो, 10,000 अपने साथ रखो और 10,000 हीरा में छोड़कर यरमूक की तरफ जाओ। हज़रत खालिद बिन वलीद ने अपने लश्कर को आधा डिवाइड कर दिया, 10,000 का लश्कर खुद ले लिया और 10,000 का लश्कर हीरा में ही छोड़ दिया और उसके उनकी जो अमीर थे, मुसन्ना बिन हारिसा, उनको बनाया और वहाँ से 10,000 का लश्कर लेकर यरमूक आ गए। यरमूक में जैसा कि हमने कल पढ़ा था कि काफ़ी महीनों तक लड़ाई की नौबत नहीं आई, तो खालिद बिन वलीद जो है ना, वो रबीउल अव्वल में 13 हिजरी में सफ़र करते-करते यरमूक पहुँच गए। अब सूरत-ए-हाल ये है कि आप लोगों को जैसे अगर मैं इसको ज़ूम नहीं कर सकता, लेकिन आप लोग ज़ूम कर सकते हो।
ایک تو آپ کو نہر نظر آ رہی ہے اور ایک چھوٹا سا سرکل سا بھی نظر آ رہا ہے. یہ بیسیکلی پہاڑ ہے. تو جو دشمن ہیں، جو رومی ہیں، ان کی بیک سائڈ پر پہاڑ ہے اور لیفٹ سائڈ پہ یا رائٹ سائڈ پہ ایک پانی کی نہر ہے. تو ان کو ایک اسٹرانگ بیک گراؤنڈ مل گیا ہے. ان کی پوزیشن میدان کے اندر اسٹرانگ ہے. تو یہاں پر مسلمانوں کی اور شامیوں کی پہلی باضابطہ جنگ ہونے والی ہے، یرموک جس کو کہا جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. آج کل یرموک کون سے شہر میں ہے، کون سے ملک میں ہے، پتہ ہے کسی کو؟ آج کل جارڈن کے اندر ہے. ٹھیک ہے، آج کل جارڈن کے اندر ہے. یہ اس کا کچھ اوور ویو کچھ اس طرح سے نظر آتا ہے. نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو اسکرین کے اوپر؟ جی سر. یہ جو بلو رنگ کی جو آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ نہر ہے، نہر یرموک. اسی کے آس پاس آتی ہیں یہ جنگ کا ایک طرح کا میدان سمجھ لیں. اب بالضبط کون سا ہے یہ نہیں پتا، لیکن یہ نہر کے ارد گرد ہے، انہی پہاڑوں میں ایک یرموک ہوئی. چلیں اچھا، اب ہم انشاءاللہ پڑھتے ہیں، باقی پھر دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے. چلیں جی پڑھیے، بسم اللہ. بسم اللہ. جنگ یرموک. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک تجربے کا سپہ سالار کی حیثیت سے تمام حالات کا معائنہ کیا. ایک رات ان کو محسوس ہوا کہ صبح رومی لشکر متفقہ طور پر حملہ آور ہوگا. انہوں نے رات کو ہی وقت تمام لشکر اسلام کی، جس کی تعداد 40,000 سے 46,000 تک بیان کی گئی ہے، بہت سے چھوٹے چھوٹے دستوں میں تقسیم کر کے ہر ایک دستے پر ایک ایک تجربے کار بہادر شخص کو افسر مقرر کیا اور چیدہ چیدہ بہادروں کا ایک مختصر دستہ اپنی رفاقت کے لیے مخصوص کر کے نہایت عمدگی کے ساتھ ہر ایک افسر کو اس کے فرائض اور مناسب ہدایت سمجھا دی. رومی لشکر کی جانب سے اول 40,000 سواروں کے ایک لشکر نے حملہ کیا. حضرت خالد بن ولید نے اپنے مٹھی بھر رفیقوں کے ساتھ آگے بڑھ کر اس لشکر کو بھگا دیا. اس کے بعد جرجہ بن زید رومی سردار آگے بڑھ کر آیا اور خالد بن ولید کو کچھ باتیں کرنے کے لیے طلب کیا. حضرت خالد بن ولید اس کے پاس گیا. اس نے خالد بن ولید سے اسلام کے متعلق کچھ سوالات کیے. حضرت خالد بن ولید نے اس کو نہایت خوبی سے اسلام کی حقیقت سمجھا دی. وہ اسی وقت مسلمان ہو کر تنہا خالد بن ولید کے ہمراہ اسلامی لشکر میں چلے آئے اور پھر مسلمانوں کے ساتھ شریک ہو کر رومی لشکر پر حملہ آور ہوئے. اس لڑائی میں جرجہ بن زید نہایت بہادری کے ساتھ لڑ کر شہید ہوئے. دونوں طرف سے سخت حملہ شروع ہوا. اسلامی سرداروں کی حیرت انگیز بہادری نے باوجود مسلمانوں کی کمی کے کسی لشکری کے دل میں ہمت ہارنے اور بد دل ہونے کے خیال تک کو بھی نہیں آنے دیا. جوش و خروش کا یہ عالم تھا کہ عورتوں نے بھی جو اسلامی لشکر کے ساتھ تھیں لڑنے اور کفار کے قتل کرنے میں حصہ لیا. ابھی سفیان رجز پڑھ کر دلوں میں جوش اور لڑائی کی امنگ پیدا کر رہے تھے. حضرت اکرمہ نے بلند آواز سے کہا، کون ہے میرے ہاتھ پر موت کے لیے بیعت کرے؟ اسی وقت زرار بن ازوار اور دوسرے 400 آدمیوں نے بیعت کی کہ یا تو ہم شہید ہو جائیں گے یا فتح مند ہو کر میدان واپس آئیں گے. اس کے بعد یہ جماعت رومی لشکر میں بھوکے شیروں کی طرح گھس گئی. حضرت مقداد بلند آواز سے سورہ انفال کی تلاوت فرما کر غازیان اسلام کے دلوں کو شوق شہادت پیدا کر رہے تھے. حضرت خالد بن ولید، ابو عبیدہ، شرجیل بن حسنہ، زید بن ابی سفیان، ابو دردہ، عمر بن عاص، حارث زرار، جرجہ بن زید وغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہادران اسلام نے وہ کارہائے نمایاں کیے کہ چشم فلک نے آج تک نہ دیکھے تھے. صبح سے شام تک شمشیر و خنجر اور تیر و سنان کا استعمال بڑی تیزی اور سرگرمی سے جاری رہا. ظہر اور عصر کی نمازیں غازیان اسلام نے محض اشاروں سے میدان جنگ میں لڑتے ہوئے پڑھیں. دن ختم ہو گیا مگر لڑائی ختم نہ ہوئی. آخر کار رومی دن بھر کی صعوبت کشی سے افسر اور سردہ ہو کر مزمل ہو کر مسلمانوں کے مقابلے پر نہ جم سکے اور پیچھے ہٹے اور ہٹتے ہٹتے دامن کوہ میں پہنچے. لیکن مسلمان ان کے ساتھ بڑھتے اور دھکیلتے ہوئے گئے. جب پیچھے ہٹنے اور بھاگنے کی جگہ نہ ملی تو ادھر تو پھوٹ پھوٹ کر ان کا سیلاب نکلا. مسلمانوں نے ان کا پیچھا نہ چھوڑا. بہت سے پانی میں ڈوب کر، بہت سے خندق میں گر کر ہلاک ہوئے. 1,30,000 رومی لقمہ اجل ہوئے. باقی تمام جان بچا کر بھاگ نکلے. ان مفرورین میں سوار زیادہ تھے اور پیدل قریباً سب مارے گئے.
लड़ाई तमाम दिन और तमाम रात जारी रहकर अगले दिन सुबह के वक्त मुसलमानों की फतह की शक्ल में खत्म हुई और रोमी सिपाहियों से मैदान बिल्कुल खाली नजर आया। रोमियों का सिपह सालार आजम हजारों बरादर हरकल भी मारा गया और भी कई सरदार मारे गए। मुसलमानों के 30,000 बहादुर शहीद हुए। तीन इन 30,000 में से तीन जज्जा तीन 3,000। 3,000, हाँ 3,000 बहादुर शहीद हुए और 3,000 में जज्जा बिन जैद नौ मुस्लिम और अकरमा बिन अबी जहल अमर बिन अकरमा सलमा बिन हिशाम अमर बिन सईद अबान बिन सईद हशाम बिन अलासी अबार बिन सफियान तुफैल बिन उमर वगैरह शहीद खास तौर पर काबिल जिक्र हैं। जंग यरमूक रबीउल अव्वल या रबीउल सानी सन 13 हिजरी में बयान की जाती है, मगर ये सही नहीं मालूम होता। हाँ, जंग एक मिनट एक यरमूक मिनट यकीनन एक मिनट एक मिनट। ऊपर ये जो शहीद होने वाले साहब हैं, इक्रिमा को तो हम सब जानते हैं। अमर बिन इक्रिमा, इक्रिमा के बेटे, तो दोनों बाप बेटा एक ही जंग में शहीद हुए। सलमा बिन हिशाम जो है, ये हजरत इक्रिमा के चचा, सही है। हजरत सलमा अबू जहल के भाई थे। सलमा बिन हिशाम मुसलमान हो गए थे बहुत पहले पहले में। तो बाप बेटा चचा तीनों एक ही जंग में शहीद हुए। उसके बाद आखिर में आपको एक नाम नजर आ रहा होगा, तुफैल बिन अम्र, एक कबीला दौस के बड़े सरदार थे। इनके हाथ पर अबू हुरैरा मुसलमान हुए थे। ये बहुत बड़े सरदार थे। इनके इनके हाथ पर 70 खानदान, 70 लोग नहीं, 70 घर नहीं, 70 फैमिलीज मुसलमान हुई थी अपने कबीले की। तो ये सारे के सारे लोग जो है ना वो शहीद हुए यहाँ। अच्छा, ये डेट क्या बताई जा रही है? जंग यरमुक जी पढ़िए। जी जंग यरमूक रबीउल अव्वल या रबीउल सानी सन 13 हिजरी में बयान की जाती है, मगर ये सही नहीं मालूम होता। जंग यरमूक यकीनन जमादी सानी की आखिरी तारीखों में हुई है। रोमी लश्कर के यरमूक में आने से पहले मुसलमानों ने बसरा वगैरह मकामात फतह किए थे। वफात सिद्दीकी तक फतह यरमूक की खबर मदीना में नहीं पहुंची थी। ये गैर मुमकिन था कि फतह यरमूक की खबर 2-2.5 महीने तक मदीने में ना पहुंचती। वफात सिद्दीकी। शाम के मुल्क में यरमूक की लड़ाई ने कैसर हरकल को बदहवास बना दिया था। जब यरमूक के भागे हुए सिपाही हमस में हरकल के पास, जहां वो नतीजा जंग का इंतजार कर रहा था, पहुंचे तो वो अपने कई लाख आहन पोश लश्कर का मुट्ठी भर मुसलमानों के हाथ से तहस नहस होना सुनकर शशदर रह गया और फौरन हिमस से रवाना होकर किसी दूसरे मकाम की तरफ चल दिया। जाते हुए ये हुक्म दे गया कि दमिश्क और हिम्स को अच्छी तरह किलाबंद और मजबूत कर लिया जाए। मुसलमान यरमूक से बढ़कर दमिश्क का मुहासरा कर चुके थे। शाम के मुल्क पर गोया मुसलमान काबिज और मुतसर्रिफ हो ही चुके थे या होने वाले थे। हरकल की कमर यरमूक में टूट चुकी थी और अब बजाय इसके कि रूमी अरब की तरफ नजर उठाकर देखते, उनकी निगाहों में खुद अपनी मौत और हलाकत दिखने लगी थी। इस तरह इराक का जरखेज और वसी हिस्सा मुसलमानों के कब्जा तसर्रुफ में आ चुका था। इस्लामी हुकूमत मुल्क अरब में मुस्तकिल पायदार होकर ईरान और रोम की सरहदों को पीछे हटाने और खुद वसी होने में मसरूफ हो चुकी थी। शुरू माह जमादियुस्सानी सन 13 हिजरी में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बारिज़ा तप मुब्तला हुए और 15 रोज बराबर शिद्दत का बुखार रहा। जब आपको यकीन हुआ कि वक्त आखिर आ पहुंचा है, तो आपने सबसे पहले हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ को बुलाकर खिलाफत के मुतालिक मशवरा किया। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ से आपने फरमाया कि उमर की बाबत तुम्हारा क्या ख्याल है? उन्होंने कहा, उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मिजाज में सख्त गिरी है। आपने फरमाया कि उमर की सख्ती का सबब सिर्फ ये है कि मैं नरम तबीयत रखता था। मैंने खुद अंदाजा कर लिया कि जिस मामले में नरमी इख्तियार करता था, उसमें उमर की राय सख्ती की जानिब मायल नजर आती थी। लेकिन जिन मामलात में मैंने सख्ती से काम लिया, उनमें उमर हमेशा नरमी का पहलू इख्तियार करते थे। मेरा ख्याल है कि खिलाफत उनको जरूर नरम दिल और मुतदिल बना देगी। इसके बाद आपने हजरत उस्मान गनी को बुलाकर यही सवाल किया। उन्होंने जवाब दिया कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का बातिन उनके जाहिर से अच्छा है और हम में से कोई उनके मर्तबे को नहीं पहुंच सकता। फिर आपने हजरत अली को बुलाकर यही सवाल किया। उन्होंने भी वही जवाब दिया जो हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु दे चुके थे। इसके बाद हजरत तलहा तशरीफ ले आए। आपने उनके सामने भी फरमाया, मेरा इरादा है कि अपने बाद फरूक रज़ियल्लाहु अन्हु को मुसलमानों का खलीफा मुकर्रर कर जाऊं। हजरत तलहा ने कहा, आप अल्लाह ताला को क्या जवाब देंगे कि आपने रैयत के साथ कैसा मामला किया? ये सुनकर आपने फरमाया कि मुझको उठाकर बिठा दो। चुनाचे आपको बिठाया गया। आपने फरमाया कि मैं अल्लाह ताला को जवाब दूंगा कि मैंने
تیری مخلوق پر تیری مخلوق کے بہترین شخص کو خلیفہ مقرر کیا ہے۔ یہ سن کر حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش رہے، اور پھر آپ نے حضرت عثمان غنی کو بلا کر وصیت نامہ لکھنے کا حکم دیا۔ شدت علالت کی وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق رک کر بولتے جاتے اور حضرت عثمان غنی لکھتے جاتے۔ اس وصیت کا مضمون یہ تھا: یہ وہ عہد ہے جو حضرت ابوبکر خلیفہ نے اس وقت کیا ہے جبکہ اس کا آخری وقت دنیا میں اور اول وقت آخرت کا ہے۔ ایسی حالت میں کافر بھی ایمان لے آتا اور فاجر بھی یقین لے آتا ہے۔ میں نے تم لوگوں پر عمر بن خطاب کو مقرر کیا ہے، اور میں نے تم لوگوں کی بھلائی اور بہتری میں کوتاہی نہیں کی۔ بس اگر عمر نے عدل اور صبر سے کام لیا تو یہ میری اس کے ساتھ واقفیت تھی، اور اگر برائی کی تو مجھ کو غیب کا علم نہیں ہے۔ اور میں نے تو بہتری اور بھلائی کا قصد کیا ہے، اور ہر شخص کو اپنے نتائج اور اعمال سے سابقہ پڑتا ہے۔ جنہوں نے ظلم کیا ان قریب دیکھ لیں گے کہ کس پہلو پر پھیرے جاتے ہیں۔ صدیق اکبر کا آخری خطبہ۔ جب یہ تحریر لکھی جا چکی تو آپ نے حکم دیا کہ لوگوں کو پڑھ کر سنا دو۔ پھر خود اسی شدت مرض کی حالت میں باہر تشریف لائے اور مسلمانوں کے مجمع کو خطاب کر کے فرمایا کہ میں نے اپنے کسی عزیز رشتہ دار کو خلیفہ نہیں بنایا، اور میں نے صرف اپنی ہی رائے سے عمر فاروق کو خلیفہ نہیں بنایا، بلکہ صاحب الرائے لوگوں سے مشورہ کر لینے کے بعد خلیفہ بنایا ہے۔ بس کیا تم اس شخص کے خلیفہ ہونے پر رضامند ہو جس کو میں نے تمہارے لیے انتخاب کیا ہے؟ یہ سن کر لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کے انتخاب اور آپ کی رائے پسند کرتے ہیں۔ پھر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم کو چاہیے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کا کہنا سنو اور اس کی اطاعت کرو۔ سب نے اقرار کیا۔ اس کے بعد عمر فاروق کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے عمر، میں نے تم کو اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنا نائب بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ظاہر و باطن ڈرتے رہنا۔ اے عمر، اللہ تعالیٰ کے بعض حقوق ہیں جو رات سے متعلق ہیں، وہ ان کو دن میں قبول نہیں کرے گا۔ اس طرح بعض حقوق دن سے متعلق ہیں جن کو وہ رات میں قبول نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نوافل کو قبول نہیں فرماتا جب تک فرض ادا نہ کیے جائیں۔ اے عمر، جن کے اعمال صالح قیامت میں وزنی ہوں گے وہی فلاح پائیں گے، اور جن اعمال نیک کم ہوں گے وہ مبتلا مصیبت ہو جائیں گے۔ اے عمر، کیا تم کو معلوم نہیں کہ ترغیب و ترہیب اور انذار و بشارت کی آیات قرآن مجید میں ساتھ ساتھ نازل ہوئی ہیں تاکہ مومن اللہ تعالیٰ سے ڈرتا اور اس سے اپنی مغفرت طلب کرتا رہے۔ اے عمر، جب قرآن مجید میں ذکر اہل ناکار آئے تو دعا کرو کہ الہی تو مجھے ان میں شامل نہ کرنا، اور جب اہل جنت کا ذکر آئے تو دعا کرو الہی تو مجھے ان میں شامل کر۔ اے عمر، جب تم میری ان وصیتوں پر عمل کرو گے تو مجھے گویا اپنے پاس بیٹھا ہوا پاؤ گے۔ یہ تحریر اور وصیت وغیرہ کی کارروائی 22 جمادی الثانی سن 13 ہجری بروز دوشنبہ عمل میں آئی۔ ہاں، 22 اور 23 جمادی دوشنبہ الثانی کے دن دوشنبہ اتوار بنتا ہے شاید جی، یکشنبہ میرے جی خیال اتوار ہوتا ہے دوشنبہ۔ ہاں جی جی اتوار ہی بنتا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، یکشنبہ جو ہے ہفتہ، دوشنبہ اتوار، سا شنبہ، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ 22 اور 23 جمادی الثانی کی درمیانی شب میں جو شب سے شنبہ تھی، بعد مغرب 23 سال آپ کا انتقال ہوا۔ 63 سال 63 سال آپ کا انتقال ہوا اور عشاء سے پہلے دفن کر دیے گئے۔ 2.25 سال آپ نے خلافت کی۔ مکہ کے عامل حضرت عطاب السید نے بھی مکہ میں اسی روز انتقال کیا جس روز ابوبکر صدیق نے حضرت عمر کی خلافت کے لیے تحریر لکھوائی اور مسلمانوں کو اس کی اطلاع دی۔ وہ صدیق اکبر کی زندگی کا آخری دن تھا۔ اسی روز بعد تکمیل تحریر حضرت مثنہ بن حارثہ جو ہیرا عراق سے مدینہ کی طرف روانہ ہوئے تھے، مدینہ منورہ پہنچے۔ وہاں عراق کی یہ صورت پیش آئی تھی کہ جب خالد بن ولید نے نصف فوج خود لے کر اور نصف مثنہ بن حارثہ کے پاس چھوڑ کر شام کی طرف روانہ ہو گئے تو بہمن جادو یہ ایرانی سپر سالار یہ سمجھ کر کہ اب خالد بن ولید کی غیر موجودگی میں مسلمانوں کا اس ملک سے نکال دینا آسان ہے، ایک لشکر عظیم لے کر آیا۔ مثنہ بن حارثہ نے ہیرا سے چل کر بابل کے قریب اس ایرانی لشکر کا استقبال کیا۔ جنگ عظیم برپا ہوئی۔ بڑے کشت و خون کے بعد ایرانیوں کو شکست پاش نصیب ہوئی۔ مثنہ بن حارثہ نے مدائن کے قریب تک ایرانیوں کا تعاقب کیا اور پھر ہیرا واپس چلے آئے۔ اس شکست کے بعد ایرانیوں نے اپنے اندرونی جھگڑوں کو ملتوی کر کے اور ایرانی سپہ سالاروں اور وزیروں نے اپنی
रगावतों को फरामोश करके असर नौ तैयारियां शुरू की। तमाम मुल्क और सूबों में जिंदगी, जोश और हिम्मत की लहर दौड़ गई। ईरानी कबाइल और रोबुशा मुल्क सब मुसलमानों के खिलाफ मैदान जंग में जाने और लड़ने मरने पर मुस्तैद हो गए। हजरत मुसन्ना ने जब ईरानियों की जंगी सरगर्मियों के हालात सुने तो उनको अपनी किल्लत फौज की तस्वुर से परेशानी हुई। लिहाजा वो बशीर बिन खसामा को अपनी जगह मुकर्रर करके खुद आज़िम मदीना हुए कि खलीफा तो रसूल को ज़बानी बितफसील तमाम हालात सुनाए और इस मौके की अहमियत और नज़ाकत समझाए। हजरत मुसन्ना जब मदीना पहुंचे तो सिद्दीक़ अकबर की जिंदगी के सिर्फ चंद घंटे बाकी थे। उन्होंने मुसन्ना से तमाम हालात सुने और हजरत उमर फारूक से फरमाया कि तुम मुसन्ना के साथ फौज जमा करके जरूर और जल्द रवाना करना। जब हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपके पास से बाहर निकले तो आपने फरमाया, ए अल्लाह, मैंने उमर को मुसलमानों की बेहतरी और फितना फसाद के खतरे को दूर करने के लिए अपने बाद खलीफा मुंतखब किया है। मैंने जो कुछ किया है मुसलमानों की भलाई के लिए किया है। तो दिलों के हाल तो वाकिफ है। मैंने मुसलमानों से मशवरा भी ले लिया है और उनमें से उस शख्स को जो सबसे बेहतर अभी और मुसलमानों की भलाई चाहने वाला और अमीन है उनका वाली बनाया है। बस तू मेरा खलीफा इनमें कायम रख। वो तेरे बंदे हैं, उनकी पेशानी तेरे हाथ में है और उनके वालियों को नेक बना और उमर को बेहतरीन खलीफा और उसकी रैयत के लिए अच्छी रैयत बना। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के तासुरात। जिस वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक की खबर वफात मदीना में फैली, तमाम शहर में कोहराम और तलातुम बरपा हो गया और वफात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिन का नक्शा दोबारा लोगों की निगाहों में फिरने लगा। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस खबर को सुना तो रो पड़े और रोते हुए आपके मकान पर आए और दरवाजे पर खड़े होकर फरमाने लगे, ऐ अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह ताला तुम पर रहम करे और वल्लाह तुम तमाम उम्मत में सबसे पहले ईमान लाए और ईमान को अपना खुल्क बनाया। तुम सबसे ज्यादा साहिब ईमान, सबसे गनी और सबसे ज्यादा आन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत और निगहदाश्त करते, सबसे ज्यादा इस्लाम के हामी और खैरख्वाह मखलूक थे। तुम खुल्क फजल हिदायत में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब तर थे। अल्लाह ताला को इस्लाम और मुसलमानों की तरफ से बेहतरीन जजा दे। तुमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक की जब दूसरों ने तकजीब की और उस वक्त रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गमख्वारी की जब दूसरों ने बुखल किया। जब लोग नुसरत और हिमायत से रुके हुए थे, तुमने खड़े होकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद की। अल्लाह ताला ने तुमको अपनी किताब में सिद्दीक कहा, वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि वस्सदक़ा। तुम इस्लाम की पुश्त पनाह और काफिरों को भगाने वाले थे। ना तुम्हारी हुज्जत बेराह हुई और ना तुम्हारी बसीरत नातवा हुई। तुम्हारे नफ्स ने कभी बुज़दिली नहीं दिखाई। तुम पहाड़ की मानिंद मुस्तकिल मिजाज थे। तुम हवाएं ना तुमको उखाड़ सकी ना हिला सकी। तुम निस्बत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी निस्बत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़ईफुल बदन, क़वियुल ईमान, मुनकसिरुल मिजाज और अल्लाह के नजदीक बुलंद मर्तबा जमीन पर बुजुर्ग मोमिनों में बड़े हैं। ना तुम्हारे सामने किसी को तमा हो सकती है ना ख्वाहिश। कमजोर तुम्हारे नजदीक कवि और कवि कमजोर था, यहाँ तक कि कमजोर का हक दिला दो और जोर आवर से हक ले लो। हजरत उमर फारूक इस खबर को सुनकर फरमाने लगे, ऐ खलीफा तो रसूल, तुमने अपने बाद कौम को बड़ी सख्त तकलीफ दी और उनको मुसीबत में डाल दिया। तुम्हारे गुबार को भी पहुंचना बहुत मुश्किल है। मैं तुम्हारी बराबरी कहाँ कर सकता हूँ। क्या मतलब इसका क्या मतलब कि तकलीफ में डाल दिया? तुमने अपने बाद कौम को बड़ी सख्त अपने बारे में बता रहे हैं ना कि मैं सख्ती करता हूँ या इस तरह से कुछ। नहीं, इसका मतलब ये है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐसे स्टैंडर्ड्स सेट कर दिए कि उनको पहुँचना क्या था, बहुत मुश्किल था। तक़वे में, खिलाफत चलाने में, मैनेजमेंट में, हर चीज़ में वो इतने परफेक्ट थे कि कोई भी उनकी कॉपी करना उनके लिए मुश्किल है। इसलिए आगे फरमा रहे हैं ना, तुम्हारे गुबार को भी पहुँचना मुश्किल है, तुम्हारी बराबरी हम्म कहाँ कर सकता हूँ। कि यानी तुमने इस तरह की अच्छी खिलाफत की है, मैनेजमेंट के हवाले से, फ़ौजों के एतबार से, एवरीथिंग इतनी परफेक्ट थी कि अपने से बाद वाले जो खलीफा आएँगे वो थक जाएँगे उसको कॉपी करते-करते, लेकिन फिर भी सही हमारे तक नहीं पहुँच पाएँगे। ये मतलब है इस लाइन का। जी। आगे है उम्माल। ये उम्माल है यानी कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के ज़माने में कौन-कौन से सहाबी कौन-कौन सी ज़िम्मेदारियाँ निभा रहे थे? जी।
اور دیکھ ہمال خلافت صدیقی، حضرت ابوبکر صدیق کی عہد خلافت میں امین المملکت حضرت ابو عبیدہ بن امین الملت حضرت ابو عبیدہ بن جراح بن بیت المال کے افسر اور محتمم تھے۔ محکمہ قضا حضرت فاروق اعظم کے سپرد تھا۔ حضرت علی اور حضرت عثمان کو کتابت اور دفتر کا کام سپرد تھا۔ ان حضرات میں سے جب کوئی موجود نہ ہوتا تو دوسرا جو کوئی موجود ہوتا اس کام کو انجام دے لیتا تھا۔ مکہ مکرمہ میں حضرت عتاب بن اسید سید رضی اللہ تعالیٰ عنہ عامل تھے، جن کا انتقال اسی روز ہوا جس روز حضرت ابو بکر صدیق نے وفات پائی۔ طائف کے عامل حضرت عثمان بن عاص تھے۔ سنہ میں مہاجر بن امیہ اور حضرت حضر موت میں زیاد بن لبیدہ یہ لفظ ہے حضر موت، حضر موت میں زیاد بن لبید رضی اللہ عنہ عامل تھے، اور صوبہ غولان میں یعلا بن امیہ، یمن میں ابو موسیٰ اشعری، اور جند میں معاذ بن جبل، بحرین میں علا بن حضرمی، دومت الجندل میں عیاض بن غنم، اور عراق میں مسنہ بن حارث عامل یا گورنر کے عہدے پر مقرر تھے۔ ابو عبیدہ بن جراح آخر میں سپہ سالاری کی خدمت میں معمور ہو کر شام کی طرف بھیجے گئے تھے۔ یزید بن ابی سفیان، عمر بن عاص، شرجیل بن حسنہ بھی سپہ سالاری کی خدمات پر ملک شام میں مصروف تھے۔ خالد بن ولید خلافت صدیقی میں سپہ سالار اعظم کے عہدے پر فائز اور خلافت صدیقی سے وہی نسبت رکھتے تھے جو رستم کو کیکاؤس اور کیخسر کی سلطنت سے تھی۔ یہ جیسے چیف آف آرمی سٹاف ہوتا ہے نا، جس کے نیچے ساری فوجیں ہوتی، تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ چیف آف آرمی سٹاف تھے حضرت ابوبکر کے زمانے میں۔ دوسری بات یہاں پر یہ کرنے والی ہے کہ یہ جو ایک صحابی کا لفظ آ رہا ہے جو انفارچونیٹلی یہاں پر غلط لکھا ہوا ہے، یہ لکھا ہوا ہے شرجیل بن حسنہ، لیکن یہ اصل میں لفظ کیا ہے؟ یہ ہے شرحبیل، شین را ہا با یا لام، شرحبیل نام ہے، شرجیل نہیں ہے یہ۔ ٹھیک، شرحبیل۔ ہاں، اس کے بعد تیسری چیز یہاں پر امپورٹنٹ ہے وہ ابو عبیدہ بن جراح والی ہے، کہ سب سے پہلے ہم نے دیکھا کہ ابو عبیدہ جو ہیں وہ بیت المال کے افسر ہیں، لیکن بعد میں کیا ہوا تھے، چلے گئے تھے وہاں پر شام چلے گئے تھے چیف آف آرمی سٹاف بن کر۔ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ حضرت عمر کے زمانے، حضرت عمر میں اور حضرت خالد بن ولید میں تھوڑی سی رنجش چل رہی ہے، تو ابھی خلیفہ کون بن گئے ہیں؟ حضرت عمر بن گئے ہیں، تو چیف آف آرمی سٹاف سے حضرت خالد بن ولید کو ہٹا کر ابو عبیدہ کو لگایا جائے گا، یہ لمبی معزول کیا جائے گا، تو اسی سے پھر آگے تھوڑی سی رنجش بڑھے گی، تو اس لیے یہ پوائنٹ جو ہے نا وہ ذہن میں رکھیے۔ چلیے آگے پڑھیے، کیا تھی ان کی اولاد؟ سوال ہے میرا، جی ایک جی سوال کر سکتی ہوں؟ جی جی کیونکہ وہاں پہ جب خلافت کے لیے حضرت ابو بکر مشورہ لے رہے تھے تو حضرت طلحہ جو ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کیوں خاموش ہو گئے تھے اس بات کے اوپر؟ کیا وہ چاہ رہے تھے کہ حضرت علی کو خلافت دی جائے، حضرت عمر کے حق میں نہیں تھے، یا کیا وجہ تھی کہ وہ ہاں، اس وقت خاموش ہو گئے؟ اس پر میں نے بات کرنی تھی، لیکن میں نے کہا جب سبق اینڈ ہو جائے گا اس پہ بات کر لیتے ہیں، لیکن ابھی بات کر لیتے ہیں۔ یہاں پر بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اس کتاب کے مؤلف نے، رائٹر نے لکھی نہیں ہیں، پتہ نہیں کیوں نہیں لکھی، شاید اسے بھول گئے ہیں۔ اصل میں ہوا یہ تھا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی، جب ان کو پتہ چلا کہ اب میری وفات ہونے والی ہے، تو انہوں نے 6 صحابہ کا ایک پینل بنایا۔ اس پینل کے اندر حضرت علی تھے، حضرت عثمان عبد الرحمن بن عوف تھے، عثمان بن عفان تھے، حضرت عمر تھے، حضرت طلحہ تھے، یہ 6-7 لوگ تھے جن کا ایک پینل بنایا، جو اس وقت سب سے پریمیم صحابی تھے، سب سے زیادہ موسٹ پرومیننٹ صحابہ تھے اس زمانے میں۔ 6 صحابہ کا پینل بنایا کہ تم لوگ آپس میں ایک کو خلیفہ چوز کر لو جو میرے بعد ہوگا۔ جیسے یہ پینل بنایا تو حضرت عمر کہنے لگے کہ میں تمہارا حصہ نہیں ہوں، میں نے نہیں بننا خلیفہ، تم 5 جو آپس میں چوز کر لو۔ تو کافی دن ان کا آپس میں مشورہ ہوتا رہا، کسی بھی ایک نام پر یہ لوگ متفق نہیں ہو پائے۔ اس کے بعد یہ لوگ
واپس آ گئے حضرت ابو بکر کے پاس کہ بھئی ہم لوگوں کا تو آپس میں کوئی مشورہ اتفاق نہیں ہو رہا، آپ ہی جو ہے نا خود سے بنا دیجیے۔ اس کے بعد پھر حضرت ابو بکر نے اکیلے اکیلے صحابی سے مشورہ کرنا شروع کیا۔ یہ جو اوپر اس کتاب کے رائٹر نے لکھا ہے نا کہ حضرت ابو بکر نے اکیلے اکیلے صحابی کو بلا کر ان سے مشورہ ہوں، کیا، یہ مشورہ تب کیا تھا جب پینل تھک گیا تھا کہ کس کو منتخب کریں۔ ہوں، تو صحیح۔ ہاں، تو وہ یہ نہیں چاہتے تھے، وہ تو مطلب اگر چاہتے تو حضرت علی پر اتفاق کر لیتے، لیکن نہیں اتفاق ہو پایا ہوں، پھر اس وجہ سے۔ لیکن یہ بات ہوئی نہیں تھی کہ حضرت عمر اور حضرت علی کے درمیان میں کہ انہوں نے کہا کہ میرا خیال میں زیادہ اس خلافت کا حقدار ہوں، اور میں یہ اس طرح کی بات ہوئی تھی؟ نہیں، میں نے ویسے تاریخ میں یہ لکھا ہوا کہ جیسے ہی وہ پینل بنا تو حضرت عمر کہنے لگے میں تو تمہارا میں گھر جا رہا ہوں، مجھے معاف کرو، مجھے نہیں بننا تمہارا کیونکہ پینل۔ حضرت عمر اور حضرت علی کے درمیان میں یہ چلا تھا، یہ دونوں انہیں کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ میں زیادہ حقدار ہوں، اور حضرت عمر نے کہا کہ میں تو اس چیز سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ نہیں نہیں، یہ ایسا نہیں ہوا، بلکہ اس دن تک حضرت عمر کو پتہ نہیں چلا جب تک یہ تحریر اوپر لکھی نہیں گئی تھی، ان کو تب پتہ چلا جب حضرت ابو بکر نے ڈیسائیڈ کر لیا، تحریر بنا لی، اس کے بعد حضرت عمر کو جا کے ہاں، پتہ چلا۔ صحیح، تو جب ان کو پتہ چلا حضرت عمر صحیح۔ کو مجھے خلیفہ بنا دیا ہے، وہ دوڑے دوڑے آئے حضرت ابو بکر کے پاس اور آ کر کہنے لگے کہ یار تم مجھ سے مشورہ تو کر لیتے، پوچھ تو لیتے مجھ سے کہ میں بننا بھی چاہتا ہوں کہ نہیں بننا چاہتا۔ ہوں، تو حضرت ابو بکر کہنے لگے کہ خاموش ہو جاؤ اور میری بات سنو۔ تو وہ پھر بیٹھے، پھر ہوں، وصیتیں ساری جو وصیتیں اوپر کی ہیں پھر اس وقت کی۔ صحیح، ہاں، صحیح، صحیح۔ چلیں جی بس ٹھیک۔ ہاں جی۔ آگے جی، اولاد اور ازواج پڑھیے۔ جی، اولاد و ازواج۔ حضرت ابو بکر صدیق کی پہلی بیوی ققیلہ جی ققیلہ بنت عبد العزا تھیں، جس سے عبداللہ بن ابی بکر اور ان کے بعد اسما بنت ابی بکر اور عبداللہ بن زبیر کی والدہ یعنی کہ پیدا ہوئے، اور دوسری بیوی آپ کی رومان تھی۔ ان کے بطن سے عبد الرحمن بن ابی بکر اور حضرت عائشہ صدیقہ پیدا ہوئی۔ جب حضرت ابو بکر صدیق مسلمان ہوئے تو پہلی بیوی نے مسلمان ہونے سے انکار کر دیا، اس کو آپ نے طلاق دے دی۔ دوسری بیوی رومان مسلمان ہو گئیں۔ مسلمان ہونے کے بعد بھی وہ آپ نے 2 نکاح اور کیے، ایک اسمہ بنت امیس کے ساتھ جو حضرت جعفر بن ابی طالب کی بیوہ تھی، اور ان کے بطن سے محمد بن ابو بکر پیدا ہوئے۔ دوسرا نکاح حبیبہ بنت خارجہ انصاریہ سے جو قبیلہ خزرج سے تھی، ان کے بطن سے ایک بیٹی کلثوم آپ کی وفات کے بعد پیدا ہوئی۔ اچھا، یہاں پر دیکھیں کہ حضرت عبد الرحمن 2 بیٹے تھے، عبداللہ بن ابی بکر اور عبد الرحمن بن ابی بکر۔ یہ نام آپ لوگوں نے یاد رکھنے ہیں کیونکہ جو عبد الرحمن بن ابی بکر ہیں یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جو وبائی لوگ تھے جنہوں نے مدینہ پر حملہ کیا تھا، یہ ان کے ساتھ شامل ہو گئے تھے۔ پھر ان کا نام بھی لگا کہ حضرت عثمان کے جو قاتل ہیں ان میں عبد الرحمن کا ہاتھ ہے وغیرہ وغیرہ، تو یہ آئے گا۔ تو اس لیے آپ نے یہ 2 نام اچھے طریقے سے یاد رکھنے ہیں، عبداللہ بن ابی بکر اور عبد الرحمن بن ابی بکر۔ حضرت اسما کا تو انتقال نہیں شاید، چلیں یہ بعد میں پڑھیں گے جب باقی بات، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو حضرت اسما بنت امیس ہیں جعفر بن ابی طالب شہید ہو گئے تھے کہاں پر بلا؟ جنگ موتا میں شہید ہو گئے تھے، جنگ موتا میں شہید ہو گئے تھے۔ چلیں جی، کل انشاءاللہ حضرت عمر فاروق کا زمانہ ہے، اب یہاں سے شروع کریں گے انشاءاللہ۔ چلیں جی، انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔